अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांज़ेब। आज हमारे चैनल के 5 लाख सब्सक्राइबर्स मुकम्मल हो चुके हैं और सिर्फ 1.5 साल में जिस तरह आपने इस प्लेटफॉर्म को पसंद किया और इसका साथ दिया और मेरी हौसला अफजाई की, आप सबका बहुत शुक्रिया। अब इंशाल्लाह बहुत जल्द 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स मुकम्मल होने पर भी हम आपका शुक्रिया अदा करेंगे। तो ज़रा चलते हैं आगे फिर ख़बरों की तरफ। तो जनाब, रीसेट बटन दबाते ही हुकूमत के जो छोटे इत्तेहादी थे ना, वो सरगर्म हो गए हैं, जिसकी वजह से वफाकी हुकूमत इस वक्त एक गरम तवे का मंजर पेश कर रही है, जहां पे वजीर आजम आप देखें वो अभी तक खामोश हैं और साइड लाइन से वजीर दाखिला, वजीर दिफा, वजीर मवासलात, वजीर उमूर कश्मीर और दीगर वज़रा का तमाशा देख रहे हैं, जो इस गरम तवे पर बैठने के बाद तीतर और बटेर की तरह ना आपस में लड़ना शुरू हो गए हैं। जी हाँ, मैं उसी तीतर और बटेर की बात कर रही हूँ जिनके बारे में सूफी तबस्सुम ने कहा था कि लड़ते लड़ते हो गई गुम, एक की चोंच एक की दुम। तो इस वक्त वजीर दिफा और जो वजीर मवासलात हैं उनकी भी यही पोजीशन है और अब इस लड़ाई में वजीर सेहत भी कूद पड़े हैं। अब अगला नंबर यकीनन वो आप देखना कि बाप पार्टी का होगा, जिसके बारे में सभी ये जानते हैं कि ऐसे मामलों में उनका रिकॉर्ड वो हमेशा से नंबर 1 रहा है। तो आज के इस व्लॉग में लड़ने वाले इन तीतरों और बटेरों की हकीकत को मैं आपके सामने रखूंगी, लेकिन दूसरी तरफ कश्मीर की नंबर गेम में पीछे रह जाने वाले भाई वो भी इस वक्त बड़े परेशान दिखाई दे रहे हैं। अब बिलावल भुट्टो ने खबरदार किया है कि कल से शुरू होने वाले कश्मीर इलेक्शन के दूसरे मरहले की साख का फैसला पहले मरहले के नताइज में इंसाफ से होगा। लेकिन बिलावल भुट्टो का ये न्यू फाउंड टारगेट भी वैसे मिस होता हुआ ही दिखाई देता है और ख़बर यह है कि तहरीक इंसाफ 5 अगस्त के जलसे से पहले ही मुतहर्रिक हो चुकी है और एक वाज़े जोश वो नज़र आ रहा है। तो अब क्या ये तहरीक किसी मीनिंगफुल रिजल्ट्स में तब्दील होगी, जबकि इस दौरान रियासत में रीसेट बटन भी दब चुका है? तो जनाब, ये है वो बुनियादी सवाल जिसका जवाब मैं इन हालिया डेवलपमेंट्स की रोशनी में तलाश करने की कोशिश करूंगी। तो आइए ज़रा आगाज़ रीसेट के ऐलान पर वफाकी हुकूमत के रद्द अमल से करते हैं। अब देखें, इस बात में तो खैर कोई शक नहीं रहा कि आयोडीन की कमी वाली शहबाज हुकूमत की डेस्टिनी सील हो गई है। अब मुक्तदरा की जानिब से सरेआम अदम एतमाद के ऐलान के बाद मौजूदा हुकूमत की जो गिनती है वो भी शुरू हो चुकी है, जिसको तकमील की जानिब ले जाने के लिए फिर गुड गवर्नेंस और नए सूबे और विल ऑफ द पीपल और रीसेट जैसे अल्फाज जो हैं वो हमें सुनने को मिल रहे हैं। गोया बड़ी तब्दीली एजेंडे पर वो सबसे ऊपर आ चुकी है। अब देखें ना कि एक दिन मोहसिन नकवी बोलते हैं जिनके हाथ तो आमतौर पे इस निज़ाम के हर बड़े एक्शन के पीछे हमें शुरू दिन से ही नजर आ रहे हैं, लेकिन देखिए अब तक इनकी जानिब से कोई कॉन्क्लूसिव सियासी तबसरा सामने नहीं आया था, मगर अब हाथों के साथ साथ भाई उनकी तो ज़बान भी चल पड़ी है, जिस पर रीसेट का विर्द जारी हो गया है। अब देखें, जो कुछ उन्होंने कहा, दूसरे दिन आपने देखा कि DGISPR ने उनकी हर बात की तस्दीक कर दी। लेकिन अब आप पेशा वाराना मजबूरियों का तकाजा समझें या फिर मौजूदा रजीम में मौजूद दरबारियों का ख्याल रखा गया कि DGISPR ने मजमूई तौर पे मोहसिन नकवी के जो ख्यालात थे उनको उनकी ज़ाती राय करार दिया। मगर जनाब, सभी को पता है कि सियासी लावारिसों की अपनी कोई ज़ात नहीं होती, वो अपनी पर्ची से ही पहचाने जाते हैं। लेकिन खैर, DGISPR ने वाज़े तौर पे कहा कि गुड गवर्नेंस के बगैर काम नहीं चलेगा, अच्छी हुक्मरानी आवाम का हक है, लिहाजा इसके लिए कुछ करना पड़ेगा। तो अब DGISPR की इस बात में कितना मेरिट है, इस पे तो ज़रा मैं अभी बाद में आऊँगी। पहले मौजूदा हुक्मरान लॉर्ड के रद्द अमल पे ज़रा नज़र डालते हैं, जो इस डबल बैरल शॉट के नतीजे में पैनिक में आ चुकी है और 2 बड़े हिस्सों में तकसीम है। अब एक तरफ मुस्लिम लीग नून और वफाकी हुकूमत में शामिल हुकूमत का हिस्सा बनने वाली तांगा पार्टियां हैं, जो आम तौर पे आप देखते ही हैं कि हर हुकूमत में ये शामिल होती हैं, लेकिन जब हुक्म आता है ना तो सबसे पहले ये छलांग भी लगा देती हैं। अच्छा, फिर इसी तरह से दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खड़ी है, जो कि सूबों के क़याम की सबसे बड़ी मुखालिफ और मुमकिना मुतासरीन में शामिल है। तो पहले ज़रा वफाकी हुकूमत और इसके इत्तेहादियों की बात करते हैं, जिनको रीसेट के अर्गाज़ो मकासद से तो कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं है, लेकिन किसी भी रीसेट या अपसेट की सूरत में अपना किरदार अदा करने की तैयारी वो पकड़ रही हैं। जाहिर है ना कि भाई सबको अगले प्लान में अपना हिस्सा सिक्योर करना है, जो कि मेरे ख्याल में हमारे सियासी निज़ाम की ये वैसे सबसे बड़ी बदकिस्मती है। अब आप ज़रा IPP, बाप पार्टी और MQM की बातें सुने
تو لگتا یہ ہے کہ یہ بالکل ویسا ہی اسکرپٹ ہے جو عمران خان کی حکومت سے نکلتے ہوئے ان لوگوں کو پکڑایا گیا تھا۔ لیکن بھائی کمال کی بات ہے کہ نہ تو اسکرپٹ رائٹرز کو کوئی پرواہ ہے اور نہ ہی ان ڈائیلاگ ماسٹرز کو کچھ شرم ہے کہ اس دشت کی سیاحی میں خود کو ہی ایکسپوز کیے جا رہے ہیں۔ لہٰذا محسن نقوی کے اعلان کے بعد ہر کوئی بڑھ چڑھ کے اس ری سیٹ کے حق میں آواز بلند کرتا ہوا آپ کو دکھائی دیتا ہے تاکہ ذل الہی کی وفاداری سند رہے۔ تو آغاز پھر جدی پشتی وفادار سے کرتے ہیں، جو ظاہر ہے کہ وزیر دفاع سے بڑھ کر تو اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ تو اب خواجہ آصف نے DGISPR کے بیان کی مکمل توثیق کا اعلان کیا ہے، یعنی کہ ناکامی کی کالک کو خوش دلی سے قبول کیا ہے، لیکن خود کو تسلی دینے کے لیے خواجہ آصف کا کہنا یہ ہے کہ وزیر داخلہ اور DGISPR کے بیان میں فرق ہے۔ اچھا کیا فرق ہے؟ تو موصوف یہ فرماتے ہیں کہ محسن نقوی کے بیان کا ایک سیاسی پہلو بھی ہے، کیونکہ محسن نقوی 3-3.5 سال سے اس سسٹم سے وابستہ ہیں۔ تو وہی اب اس کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا کوئی بھی شخص ایک ہی مطلب نکال سکتا ہے، اور وہ یہ کہ خواجہ آصف کے نزدیک محسن نقوی اپنے سیاسی ایمبیشنز کے حصول کے لیے یہ ساری باتیں کر رہے ہیں۔ اب بھائی ان کے کیا سیاسی ایمبیشنز ہیں، کیونکہ وزیر تو وہ پہلے سے ہی ہے نا۔ ویسے کیا خواجہ آصف یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اب محسن نقوی خود وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں، جس کے لیے یہ ڈرامہ رچایا جا رہا ہے؟ تو یہ بات براہ راست کرنے کی جرت یہ خواجہ آصف کو نہیں ہوئی۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ جب محسن نقوی کی طاقت ریٹائر ہوگی تو پھر خواجہ آصف کی زبان سے ان کا تبرہ سننے کے لائق ہوگا، جیسے کہ جناب باجوہ کے حوالے سے ان کی گفتگو ہوتی ہے۔ لیکن فی الحال محسن نقوی کے بارے میں خواجہ آصف کا موقف سن کر نا ایک مشہور مصرع یاد آتا ہے کہ نصیب بگڑا تو گونگے برائی کرنے لگے۔ تو خواجہ آصف بھی لگتا ہے کہ محسن نقوی کی تنقید کو نصیب کا لکھا سمجھ کر پینے کی کوشش کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، تاکہ ذل الہی تک فریاد بھی پہنچ جائے اور کوئی نقصان بھی نہ ہو۔ شاید اسی لیے وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ میں اداروں کو نہیں، کچھ شخصیات کو بلیم کروں گا جو اسٹیبلشمنٹ سے وابستہ ہیں اور انہیں سمجھ نہیں آتی کہ سائیڈ لائنز پر کھڑے ہو کر وہ خود بھی تماشا بن رہے ہوتے ہیں، لہٰذا ایسے لوگوں کو خود بھی ذمہ داری لینا چاہیے۔ اب خواجہ آصف کو خود بھی بڑی ہی اچھی طرح سے یہ پتہ ہے کہ وہ جن کو الزامات لگانے کی بجائے ذمہ داری لینے کی تلقین فرما رہے ہیں نا، اگر انہوں نے ذمہ داری ہی قبول کرنی ہوتی تو کیا آپ جیسے سیاستدانوں کو پھر نوکریاں ملتی؟ کہاں سے ملتی؟ لیکن خیر، محسن نقوی پر ہاتھ ہلکا رکھنے کا سارا غبار پھر خواجہ آصف نے اپنے چھوٹے اتحادی پر نکالا۔ جی ہاں، میں وزیر مواصلات علیم خان کی بات کر رہی ہوں، جو کہ بھائی ہر صوبے کو 3 حصوں میں تقسیم کرنے کی تجویز دے رہے ہیں۔ اب دیکھیں، ہو سکتا ہے کہ یہ ایک مؤثر تجویز ہو، لیکن مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ اگر اس تجویز پر عمل درآمد بھی ہو گیا تو اس سے وزیر مواصلات کی کارکردگی پہ بھائی کیا اثر پڑے گا، جو کہ ایک وفاقی سبجیکٹ ہے۔ تو اس تناظر میں گورننس تو دیکھیں ہر لیول پر درست کرنے کی ضرورت ہے نا۔ اچھا پھر کیا نئے انتظامی یونٹ سے راوی کے کنارے رہنے والے سیلاب سے محفوظ ہو جائیں گے؟ اب اس کا جواب بھی شاید وزیر مواصلات نہ دے سکیں، لیکن وزیر دفاع نے اپنے کولیگ کی مشکل آسان کرتے ہوئے نا ایک بات کی ہے جو ویسے تو ان کے اپنے اوپر بھی اپلائی ہوتی ہے، لیکن خواجہ آصف کا علیم خان کی سیاست پر کہنا ہے کہ یہی ٹریجڈی ہے، منافقت ہے کہ ذمہ داری کوئی نہیں قبول کرتا، ان کا اپنا دامن صاف نہیں اور ان کو دوسروں کے دھبے نظر آتے ہیں۔ ہاں، اب ہو سکتا ہے کہ اس بیان کے بعد علیم خان کو خواجہ آصف کا مزید کوئی دھبا نظر آ جائے، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ خواجہ آصف کو پھر بھی اسی ٹریجڈی اور اسی منافقت پر کھڑے ہائیبرڈ نظام کی کامیابی سے اپنی نجات کی امید ہے، جس کا اظہار وزیر کشمیر امیر مقام نے زیادہ وضاحت کے ساتھ کیا ہے، اور کوئی لگی لپٹی رکھے بغیر وہ پیٹ کی مروڑ زبان پر لے آئے ہیں۔ اب بلاول بھٹو کی جانب سے وفاقی حکومت کو گرانے کی دھمکی پر نا وزیر موصوف کا کہنا یہ تھا کہ اگر ہم گئے تو بھائی سب اکٹھے جائیں گے، یعنی کہ آپس میں نہ لڑو، اتفاق سے مل جل کر کھاؤ، ورنہ سب کی نوکری خطرے میں ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ کشمیر کے اس وقت حالات کیا چل رہے ہیں، اور وزیر کشمیر کو اپنی نوکری کی فکر چمٹی ہوئی ہے۔ اچھا، اب وزیر صحت مصطفیٰ کمال کو بھی نظام کی فکر لاحق ہو گئی ہے، اور وہ بھی اس نتیجے پر پہنچ چکے ہیں کہ ایک وفاق اور یہ جو 4 صوبے ہیں نا، اس کا نظام نہیں چل سکتا۔ اچھا، انہیں یہ بڑی اچھی طریقے سے بات کا پتہ ہے کہ نظام صحت کے مسائل کیا ہیں۔
آپ یہاں علاج کی سہولتیں تو چھوڑ ہی دینا، غریب کو تو یہاں دوائیں بھی نہیں ملتی ہیں۔ اچھا، اس حوالے سے وزیر صحت مصطفیٰ کمال خود فرماتے ہیں کہ بہت ساری ایسی دوائیں ہیں جو مارکیٹ سے غائب ہو گئی ہیں، اور جب مریض کو مارکیٹ سے دوا نہیں ملتی تو پھر وہ ایجنٹ کے ذریعے ڈبل قیمت پر اسے حاصل کرتا ہے۔ اچھا، اس اقرار کے بعد جب کام کی باری آتی ہے تو وہاں پہ ہینڈز اپ ہو جاتا ہے۔ وزیر صحت سے ادویات کی قیمتوں میں اضافے کا یہ سوال پوچھا جائے نا تو جواب یہ آتا ہے کہ جی یہ تو میرا کام نہیں ہے۔ تو بھائی یہ کس کا کام ہے؟ چلیں، جس کا بھی کام ہے، کیا نئے صوبے بنانے سے وہ اپنا کام شروع کر دے گا؟ کیونکہ یہ کام بھی وفاقی کابینہ کا ہے۔ پھر یہ کہ اگر نئے صوبے بن بھی گئے تو وہاں پر بھی پھر یہی چہرے ہمیں دکھائی دیں گے، کسی کا باپ، کسی کا بھائی، کسی کا بیٹا، کسی کا بھانجا اور کسی کا داماد، جو اس استحصالی نظام کا آپ کو پتہ ہے کہ پہلے سے حصہ ہیں۔ اور آپ بالکل فکر نہ کریں، آگے بھی یہی رہیں گے جب تک کہا جاتا ہے کہ فارم 47 کے ذریعے حق حکمرانی کو چھینا جاتا رہے گا۔ لیکن خیر، اچھا اب ذرا آتے ہیں یہ سندھ حکومت کے رد عمل کی جانب، جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ ممکنہ طور پہ مجوزہ ریسیٹ کی سب سے بڑی متاثرہ فریق ہے۔ ظاہر ہے نا، پاکستان پیپلز پارٹی کی بقا ہی اس نعرے سے جڑی ہوئی ہے کہ مرسو مرسو سندھ نہ ڈیسو۔ تو اب وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا ایک بیان میری نظر سے گزرا، جس میں وہ محسن نقوی کی یہ جو نئے صوبوں کی تجویز ہے نا، اس پہ تبصرہ کر رہے تھے اور اسے گھسی پٹی تجویز بھی قرار دے رہے تھے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی وہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ محسن نقوی کا اشارہ کس طرف ہے، یعنی کہ دوسرے صوبوں میں تقسیم کی بات کی ہے تو بھائی بسم اللہ، ہم آپ کے ساتھ ہیں، لیکن سندھ کے لوگ تقسیم قبول نہیں کریں گے۔ اچھا، کیوں نہیں کریں گے؟ تو اس حوالے سے مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ سندھ صوفیوں کی دھرتی ہے۔ اب کوئی ویسے مراد علی شاہ سے یہ تو پوچھے کہ کیا صوفی ازم میں صوبوں کا قیام حرام ہے؟ اندازہ کریں کہ یہاں اپنی نالائکی، اپنی نااہلی کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، لیکن گورننس کی ناکامی کو مذہب، زبان اور ثقافت کے پیچھے چھپانے کی ان کی کوششیں تو دیکھیں۔ لیکن ہاں، ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ واضح کیا ہے کہ مسائل حل نہیں ہو رہے، جمود کسی مسئلے کا حل نہیں، اور مزید یہ کہ اگر پانی بھی ایک جگہ زیادہ عرصہ کھڑا رہے تو بدبو چھوڑ جاتا ہے۔ اس لیے نئے صوبوں کی تجویز دیر آئد درست آئد، اس کا فیصلہ لوگوں کی منشا کے مطابق ہونا چاہیے، جن میں نوجوانوں کی اکثریت ہے، لہٰذا ان کی رائے لیں تو وہ نئے انتظامی یونٹس کے حق میں ووٹ دیں گے۔ اب کیا ان باتوں میں میرٹ ہے؟ تو پھر اس کے دو پہلو ہیں۔ ایک تو اس حقیقت کا اقرار کہ فارم 47 حکومتیں وہ ناکام ہو چکی ہیں اور گورننس نام کی تو کوئی چیز ہی نہیں بچی ہے، اللہ توکل ہی سب، یعنی کہ یہ نظام چل رہا ہے۔ لیکن کیا اس کی اقلوتی وجہ انتظامی یونٹس کا نہ ہونا ہے؟ تو دیکھیں، میرا خیال یہ ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے جناب۔ وفاقی حکومت کو یہاں کس نے روکا ہے کہ اپنی مالی گورننس میں بہتری لائیں اور پھر ٹیکس کا نظام وہ ٹھیک کریں، میرٹ پر ملک کا انتظامی، پارلیمانی اور یہ جو عدالتی نظام ہے یہ چلائیں، اور یہ کام کرنے کے لیے تو دیکھیں نئے انتظامی یونٹس ہوں یا نہ ہوں، اس سے کوئی فرق تو نہیں پڑتا نا۔ لیکن چلیں، اگر صوبے بنانے بھی ہیں تو اس کے لیے دیکھیں یہاں پہ ایک آئینی طریقہ کار تو موجود ہے نا، جس کے مطابق اگر آگے بڑھا جائے تو پھر تو کسی کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر آئینی عدالت کے حکم سے یا پھر ریفرنڈم کے ذریعے اس بات کو نافذ کرنے کی کوشش کی گئی، جس کا اندیا بھی دیا جا رہا ہے، تو پھر یہ کہا جاتا ہے کہ شاید اس کے نتائج وہ اچھے نہیں ہوں گے، کیونکہ اگر اچھی بات کو بھی غلط طریقے سے یا غلط انداز سے نافذ کیا جائے گا تو اثرات تو اچھے نہیں نکلیں گے نا۔ اچھا، پھر دوسرا پہلو یہ ہے کہ انتظامی یونٹس کا قیام یہ ایک سیاسی سوال ہے، جس پر کسی بھی ریاستی ادارے کا تبصرہ وہ دیکھیں پولیٹیکل تنقید کو دعوت دینے کے مترادف ہے، جس سے پھر ظاہر ہے کہ نیا تنازع جنم لے سکتا ہے۔ اور ویسے بھی کہا جاتا ہے نا کہ سیاسی معاملات پر اداروں کو گفتگو کرنے سے پرہیز ہی کرنا چاہیے، کیونکہ اس کا مناسب فورم تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ پارلیمنٹ ہی ہے، ورنہ اگر یہ پریکٹس جاری رہے گی تو پھر آپ لاکھ بار ہارڈ سٹیٹ کو ڈیفائن کریں یا پھر یہ وضاحت دیں کہ ملٹری ریاست کو نہیں چلا رہی، تو سیریسلی آپ ویسے خود بتائیے کہ کیا ان باتوں کے اوپر کوئی یقین کرے گا پھر؟ اچھا، البتہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ کہنا خوش آئند ہے کہ معاشی اور سیاسی محرومیوں کا شکار لوگوں کے سامنے فوج کو نہیں کھڑا کرنا چاہیے، اور اس لیول تک پہنچنے سے پہلے مسائل کو ایڈریس کرنے کے لیے کئی دوسرے آپشنز موجود ہیں جنہیں ایکسپلور کرنا ضروری ہے۔ اب دیکھیں نا، یہی وہ بات تو ہے جو ہم جیسے لوگ تسلسل کے ساتھ کر رہے ہیں کہ سیاسی مسائل کا حل وہ سیاسی طریقے سے ہی نکالا جا سکتا ہے۔ یہ زور زبردستی اور ڈنڈا یہ مسائل کو وقتی طور پہ تو دیکھیں دبا دیتا ہے، لیکن پھر یہ مسائل
बड़ी भयानक शक्ल में दोबारा उभर कर सामने आते हैं और फिर हाथों की गिरहें वो दांतों से खोलनी पड़ती हैं। जैसे कि इस वक्त हमें बलूचिस्तान और कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा में नज़र आ रहा है, जहाँ पे सभी को एक ही लाठी से हाँकने की कोशिश की गई है। और नतीजा ये है कि ऐसे लोग भी अब सरापाई एहतजाज हैं जिनकी रियासत से वफादारी पर किसी को शक ही नहीं है। अब इसका तदारुक कैसे होगा, तो इसके लिए मुतासरा इलाकों में जो सियासी फुटप्रिंट्स हैं उनको ज़ाहिर है कि बढ़ाना होगा, क्योंकि देखिए कहा जाता है कि वहाँ पे इस वक्त की तासुर आम है कि इन इशूज़ पर सियासी लोगों के पास फैसला करने का तो कोई इख्तियार ही नहीं है। लेकिन DGISPR का कहना है कि नेशनल एक्शन प्लान का एक नुक्ता जो मिलिट्री कार्रवाई से मुतालिक है वो ज़बरदस्त जा रहा है, लेकिन 13 सियासी नुकात वो फंस कर चल रहे हैं। अब देखें, इस पर मैं कोई हतमी राय नहीं देती, यकीनन हाँ खामियां होंगी, लेकिन ब्लेम गेम में पड़े बगैर इस हकीकत को भी मद्देनज़र रखना चाहिए कि ये दहशतगर्दी इंडेक्स में पाकिस्तान दुनिया में पहले नंबर पर आ गया है, जिसका मतलब है कि ये इज्तमाई नाकामी है। अब ये कहना कि भाई एक फरीक तो ठीक काम कर रहा है और दूसरा नहीं कर रहा, तो इस ब्लेम गेम में पड़ने के बजाय हमें क्या ख्याल है कि खामियों को दूर करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं और बिलावल भुट्टो की ज़रा बात करते हैं, जिनकी इनकलाबाजियाँ वो तेज़ हो गई हैं। रियासत पर मजमूई तनकीद करने के बाद अब उनके तीरों का रुख वो आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन की जानिब मुड़ गया है और बिलावल भुट्टो ने फ़ौज को अपनी रेड लाइन करार देते हुए इलेक्शन कमीशन से मुतालबा किया है कि 2 अगस्त से पहले मीरपुर इलेक्शन से मुतालिक पीपल्स पार्टी की शिकायत का फैसला करे, पोलिंग स्टेशंस के नताइज, बैलेट्स और इंतखाबी रिकॉर्ड अवाम के सामने रखे, वरना दूसरे मरहले के इलेक्शन की गैर जानिबदारी और शफाफियत पर सवाल उठ जाएगा। लेकिन इलेक्शन कमीशन को तो चुप लगी हुई है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस मुतालबे पर अभी तक कोई पेशरफ्त सामने नहीं आई है। दरअसल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना मीरपुर से 2 मज़ीद नशिस्तों का हुसूल चाहती है, वैसे जो मुझे नहीं लगता कि नून लीग से लेकर उन्हें दी जाएंगी। अच्छा, फिर इस हवाले से एहसन इकबाल का कहना यह है कि हम तो बिलावल से तवक्को करते थे कि वो शहबाज शरीफ को मुबारकबाद देंगे, लेकिन वो उल्टा धांधली का रोना रो रहे हैं। आप अंदाज़ा करें कि वज़ीर आज़म कश्मीर इलेक्शन में दिलवाई गई कामयाबी पर तो मुबारकबाद की तवक्को करते हैं, लेकिन कश्मीर में होने वाली हलाकतों पर उनके लब सिले हुए हैं। हालांकि इस हवाले से गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद और मुजफ्फराबाद में भी आपके इल्म है कि एहतजाज हुआ, जबकि मौलाना फजलुर रहमान ने भी अपना एक वीडियो पैगाम जारी किया है जिसमें उन्होंने एक्शन कमेटी से कोई बड़ा कदम ना उठाने की अपील की है और मोहलत मांगी है ताकि कोई मुनसिफाना हल निकाल सकें। लेकिन मौलाना ने हुकूमत पर यह इल्ज़ाम लगाया है कि उसने तशद्दुद का रास्ता इख्तियार किया, निहत्ते अवाम पर गोलियां चलाईं, जिसके नतीजे में मौलाना के दावे के मुताबिक शहदा की तादाद वो 80 तक पहुँच चुकी है। लेकिन हुक्मरानों के दिल फिर भी पत्थर की तरह सख्त हैं और वो अवाम के लिए कोई रहम दिखाते नज़र नहीं आते। अच्छा, फिर मौलाना ने इस तहरीक के फैलाव को भी किसी बड़े ख़तरे की घंटी करार दिया है, क्योंकि तहरीक वो पूरी दुनिया में फैल चुकी है और इस हवाले से गुज़िश्ता रोज़ लंदन में भी एहतजाज हुआ। तो फिर अब देखते हैं कि इस अपील पर एक्शन कमेटी और हुकूमत उसका क्या रद्द अमल आता है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं और ज़रा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करते हैं, जिसके लिए अलीमा खान खैबर पख्तूनख्वा में स्ट्रीट मूवमेंट चला रही हैं और इस सिलसिले में वो जहाँ भी गई हैं रिपोर्ट हो रहा है कि उन्हें अच्छा रिस्पॉन्स मिला, जिसको देखकर ये लगता है कि 5 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक भरपूर शो करने में कामयाब हो सकती है, जहां कहा यह जाता है कि सुहेल आफरीदी वो आगे का लाहे अमल देंगे। अब खैर इस मूवमेंट को नताइज में कैसे तब्दील करना है, तो हाँ फिर ये एक बड़ा चैलेंज है जो कि इमरान खान के जेल जाने के बाद से उनकी पार्टी को दरपेश है। अब इस दौरान कई बड़े बड़े आपने देखा कि इज्तिमात हुए, मार्चेस किए गए, लेकिन आपने ये देखा कि इनसे मतलूबा नताइज जो है वो तो नहीं निकल सके। लेकिन इस बार अलीमा खान का कहना ये है कि मुसलसल जद्दोजहद का प्लान दिया जाएगा, लेकिन फिल वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा चैलेंज वो इमरान खान की सेहत को लाहक ख़तरात हैं। अच्छा, वैसे इस हवाले से फैलाई जाने वाली जो ख़बरें हैं ना, उन पर भी अलीमा खान का रद्द-ए-अमल सामने आया है और एक्स पोस्ट पर जारी बयान में अलीमा खान का कहना यह है कि हमारे पास इमरान खान की सेहत के बारे में कोई काबिल एतमाद या मुसद्दिका मालूमात मौजूद नहीं, लेकिन इमरान खान को कभी भी ब्लड प्रेशर का मसला नहीं रहा, क्योंकि वो बरसों से रोज़ाना कई घंटे वर्जिश करते हैं, इसीलिए उनका ब्लड प्रेशर हमेशा मामूल से कुछ कम रहता है। लिहाजा इमरान खान की सेहत के बारे में फैलाई जाने वाली मालूमात बज़ाहिर
کسی منظم گمراہ کن مہم کا حصہ معلوم ہوتی ہیں۔ اچھا، اس کے بعد پھر انہوں نے یہ سوال بھی اٹھایا ہے کہ کہیں اس کا مقصد کسی زیادہ سنگین صورتحال کے لیے فضا تو ہموار کرنا نہیں؟ تو اب یہ حکومت کا فرض ہے نا کہ وہ پھر عمران خان کی صحت کے حوالے سے درست اور جو مصدقہ انفارمیشن ہے اس کا اجرا کرے، ورنہ دیکھیں معلومات کا جو فقدان ہے وہ تو پھر ڈس انفارمیشن یا مس انفارمیشن کو ہی ہوا دے گا۔ اب دیکھیں کہ یہ ایک ایسی صورتحال ہے جو خدا نہ خواستہ کسی بڑے حادثے کا باعث بھی بن سکتی ہے۔ البتہ اچھی خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے عمران خان کی ہاسپٹل منتقلی کی درخواست پر رجسٹرار آفس کے جو اعتراضات تھے وہ دور کر دیے ہیں، اور چیف جسٹس نے ہدایت کی ہے کہ درخواست پر فوری طور پہ نمبر الاٹ کیا جائے، اور یہ درخواست عظمیٰ خان کی جانب سے دائر کی گئی تھی۔ تو پھر اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ اس معاملے میں کیا کردار ادا کرتی ہے، چونکہ نیب کیسز میں ضمانت کا معاملہ تو سپریم کورٹ پہلے ہی آپ کو پتہ ہے کہ آئینی عدالت کے سپرد کر چکی ہے۔ تو آپ سب اپنا خیال رکھیے، اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔